यार यार नू मिलन जा रहा है, महबूब महबूब नू मिलन जा रहा है, कमली वाला खालके कायनात नू मिलन जा रहा है, कमली वाला रब्बे कायनात नू मिलन जा रहा है, जिदी शान है वे अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। और महबूब दी शान है वे वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। तवज्जो फरमाए जे जरा, दिल दी खिड़की खोल के सुनिया जे। जदों हजूर नलैन लान लगे ना, गल इत्थे सी, शेर पढ़िया सी ते मैं आख्या अगले जुम्मे अगला हिस्सा सुनावांगा। जदों हजूर नलैन लान लगे, हाथ पे गया, पीछों आवाज आई, अल्लाह ने फरमाया सोनिया की करन लगा? अर्ज की मौला नलैन ला के आ रहा, मौला नलैन ला के आ रहा, वजह की है? या अल्लाह तो मूसा नबी नू आख्या सी जुतियां ला के कोह तोड़ते आवी, ते मैं ते पहले ही ला के आ रहा, तेरे कहण तो बगैर ला के आ रहा। ते बाबा जी हाथ पे गया, पीछों आवाज आई, अल्लाह ने फरमाया सोनिया नलैन पा के आ, सोनिया जोड़े पा के आ। किसे शहर ने तजमा बयान किया ये हुई आखिया सने जोड़े अरे शाह, ना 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 उन जोक ना बनी, मोहब्बत ना बनी, सने जोड़े अरे शाह ते आ मेरे माही। जेड़ा मेरा शरीफ का जिक्र सुनन बैठा है, एक बारी हाथ बुलंद करके सने जोड़े अरे शाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है, बाहर आ लियो तुहाडी भी। सने जोड़े अरे शाह ते आ मेरे माही, सने जोड़े अरे शाह ते आ मेरे माही। मेरे अरिशान दी किसे मत जगा मेरे माही, सने जो अरे शान, हे मेरे नबी दी शान ते मकाम है, हे मेरे नबी दिया जोड़ियां दा मकाम है। जिथे जिथे नबी जा रहे ने जोड़े नाल ही जा रहे ने, हजरा जुमले लै जाने नहीं मेरे नबी दे जोड़े नाल। जिथे नबी जा रहे ने नलैन नाल ही जा रहे ने, जोड़े नाल ही जा रहे ने। अल्लाह ने फरमाया सोनिया तेरे जोड़े भी अला ने, तेरी शान भी अला है, तेरे कदमां नाल लगन वाले नलैन भी अला ने। जी जी जुमले सुन जाने नहीं, जुमले सुन जाने नहीं। सने जोड़े मेरा नबी आया, सने जोड़े मेरा नबी आया। आवाज आई उदन मिन्नी, उदन मिन्नी, सोने थोड़ा और, थोड़ा और, थोड़ा और करीब आ। कुरान कह लगा फासला कितना रह गया। हजरात जुमले सुने दे कितना फासला रह गया, अल्लाह ते नबी दे दरमियान कितना फासला रह गया। कुरान कह रहा काबा को सही नी ओ अदना, अल्लाह फरमांदा इन्ना फासला रह गया जिवें तीर कमान दे दो हिस्से होंदे ने, एक हिस्सा उधर ते एक हिस्सा उधर, जिवें तीर कमान दे दो हिस्से होंदे ने। बाबा जी फासला होर थोड़ा रह गया, फासला होर थोड़ा रह गया। मैं ते यही कहना जदों सोना सोने दे नेड़े होया है, अल्लाह ने फरमाया सोनिया जी रब्बे जुल जलाला डरोए, फरमाया सोनिया जदों यारी यार कोल जांदे ने, जदों यारी यारां नूं मिलण जांदे ने, सोनिया कोई तोहफा लैके जांदे ने, कोई गिफ्ट लैके जांदे ने। कमली वालिया तू अल्लाह नाल मुलाकात करन आया है, तू रब नाल हम कलाम होना आया है। सोनिया केड़ा तोहफा लैके आया है? आओ बूंगे दी जामिया मस्जिद च आउण वालिया, अल्लाह दे नबी ने हाथ बन लेने, अर्ज कीती रब्बा सोनिया मैं ओ चीज लैके आया वा जड़ी तेरी बारगाह अंदर कोई नहीं। सोना यो चीज लैके आया है जेड़ी रब नू ज़ेबा नहीं देंदी। अल्लाह ने फरमाया सोनिया की लैके आया है? हजरात जुमले लै जाने ने। अल्लाह दे नबी ने अर्ज की रब्बा सोनिया मैं तेरी पाक बारगाह विच मैं आजिज़ी लैके आया वा।
जी जी मैं आजिज़ी लहके आया, मैं इनकिसारी लहके आया, मैं आजिज़ी लहके आया। बाबा जुमले सुन जाया है इसे वास्ते अलल इलाना ओ पत्थरान कल में पड़ा जानदा है। शान कमली वाले दी शान मेरे नबी दी हाथ बुलंद करके ओ पत्थरा न कले में पड़ा जानदा है। सुभान अल्लाह यार। ओ पत्थरा न कले में पड़ा जानदा है। ओ गूंगे आथी गल्ला करा जानदा है। मेरे नबी दी शान वे, मेरे नबी दा मकाम वे। जदों रब दे सामने यार होया है, जदों रब दे सामने यार होया है, अर्ज कीती मौला मैं आजिज़ी लैके आया वां, इनकिसारी लैके आया वां, अदब लैके आया वां। हाथ वे गए बिचों आवाज आई, अल्लाह ने फरमाया सोनिया एक तोहफा तेरा है, एक तोहफा साडा है। सुनी एक तोहफा रब दा है, एक तोहफा महबूब दा है, एक रब्बुल आलमीन तोहफा दे रहा है। बाबा जी कैसा तोहफा होना है? अल्लाह ने फरमाया कमली वालिया तू साढ़े वास्ते तोहफा लैके आया है, असी भी तेनों तोहफा दे रहे हैं। अर्ज की मौला केड़ा तोहफा शबे मेराज दी रात जेड़ा मेरे नबी नो तोहफा मिलिया है, जेड़ा मेरे आका नो तोहफा मिलिया है। अल्लाह ने फरमाया सोनिया मैं तेनों 50 नमाज़ां दा तोहफा दे रहा। पता लग गया, पता लग गया नमाज अल्लाह दा तोहफा है, नमाज अल्लाह दा तोहफा है। कोई पढ़े तो पवे ना पढ़े मन ते हो भी गया जे नमाज अल्लाह दी तरफों तोहफा मिली आए, नमाज अल्लाह दी तरफों गिफ्ट मिली आए, नमाज अल्लाह दी तरफों तोहफा मिली आए। 50 नमाज़ां नबी लैके आए, रस्ते विच मूसा कलीमुल्लाह खड़े ने। अर्ज कीती सोनिया ये 50 नमाज़ां तेरी उम्मत नहीं पढ़ सकती। मेरे नबी वापस गए, बाबा जी 5 नमाज़ां कामी होइयां, फिर नबी आए, मूसा नबी सामने खड़े ने। अर्ज की सोनिया किन्नियां रह गईयां? फरमाया 45 रह गईयां। आखन लगे ये भी इन्हां पढ़नियां कोई नहीं। नबी अल्लाह वापस जाया रे, अल्लाह दे नबी वापस गए ने। फिर 5 नमाज़ां कामी होइयां। मैनू ईमानदारी ना दसिया जे बाबा जी 9 वारी मेरा नबी कदी मूसा वाले आंदे रहे ने, कदी रब वाली जांदे रहे। एक मुलाकात नहीं हुई सजना, एक मुलाकात नहीं हुई। नबी 9 वारी जाते रहे ने, मूसा 9 वारी भेजते रहे ने। इत्थे एक सवाल पैदा होता है कि भेजण वाला मूसा नबी क्यों है, इब्राहिम नबी क्यों नहीं, इब्राहिम नबी क्यों नहीं, आदम नबी क्यों नहीं? यह जुमला समझ नहीं। शीश नबी क्यों नहीं? आशक लिखते ने ये रमज है जदों कोहे दूर ते मूसा ने आखिया सी या अल्लाह मैं तेनों वेखना चाहना वा। अल्लाह ने फरमाया तू वेख नहीं सकदा। अर्ज कीती मौला फिर तेरा दीदार किवें करना है? सुनना जे तेरा दीदार किवें होवेगा? अल्लाह ने फरमाया कलीमुल्लाह एक रात होनी है जिन्हों शबे मेराज होनी है, एक रात होनी सुनी एक रात होनी यार यार न मिलन आएगा, महबूब मुहिब नु मिलन आएगा, मदीने आला अरशा वाले नु मिलन आएगा। उस रात मेरे यार दी राज खलो जाई जदों यार मैनू वेख के मूसा कोल जाएगा, चेहरा मोहम्मद दा होवेगा, ज़ियारत रब दी हो जाएगी।
جی اے جے گل اے جے وچ نکتا کہ موسیٰ نبی نو کیوں کھلا رہا رستے وچ تڑپ سی نہ ویکھن دی اللہ نے فرمایا جے سانو ویکھنا ہی تو شب معراج دی رات آ جائیں ہوئے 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 کیا شان ہے یار کیا مقام ہے کملی والے آقا دا میرے سونے محبوب دا میرے سونے مصطفیٰ دا تو آڑے تے میرے لجپال نبی دا ہاں سبحان اللہ بھی توفیق نہ لاکھی جاندی توجہ فرمایا جے حضور دے نام تے سبحان اللہ ویکھو توجہ کرو موسیٰ اتھے آ کے کھڑا ہو جائیں میں 50 نمازاں دواں گا تو رستے چ کھلو جائیں سارا کام تو ادھر ہویا ہے نا موسیٰ دی کی جرت سی آکھے بھی انہاں نہیں پڑھنیاں توجہ نہیں پہ کر دے تسی گل ڈونگی جے ادھر توجہ موسیٰ نبی کون ہوندے سن جڑے میرے نبی نو آکھن وے انہاں نہیں پڑھنیاں حضور نو نہیں سی پتہ یار سمجھو تو صحیح گل نو جمعے دا مقصد ہے نہیں ایویں سیر لا کے بندہ اٹھ کے ٹور جائے گل نو سمجھو وچ گل کی ہے پھر 1.25 لاکھ نبی نے کسے اور نبی نو کیوں نہیں کھلا رہا اے موسیٰ کلیم اللہ تڑف دے رہے کوہ طور تے آواز سنی ہے رب دی دیدار نہیں ہویا آواز سنی اللہ نے گلاں کیتی ہیں دیدار خدا نہیں ہویا دیدار رب نہیں ہویا موسیٰ معراج دی رات آ جائیں اوتھے آسمان تے کھلو جائیں میں یار نو تحفہ دواں گا یار 50 نمازاں دا تحفہ لے کے آوے گا تو اگے کھلو جائیں آکھی انہاں نہیں پڑھنیاں اے موسیٰ نہیں سی آکھیا اے ادھروں ہی نظام پہ چلدا سی ہن ایتھے لطف ہی گل دے اندر سکون ہی گل دے اندر جمعے والے دن بندہ دل ٹھنڈا ہو جائے سکون مل جائے گل سن کے توجہ کریو یار موسیٰ کلیم اللہ سامنے سونیاں کی ملے ہے فرمایا 50 نمازاں 50 جی انہاں نہیں پڑھنیاں پھر کی کراں فرمایا واپس جاؤ حضور واپس گئے 5 نمازاں گھٹ ہو گئیں پھر گئے 5 گھٹ ہو گئیں پھر گئے 5 گھٹ ہو گئیں 9 واری میرا سونا گیا ہے تے 9 5 45 گھٹ ہو گئیں 5 رہ گئیں پھر اللہ دے نبی آئے موسیٰ کلیم اللہ نے عرض کی تھی حضور بھی نہیں جے پڑھنی فرمایا ہون نہیں جانا ہون نہیں جانا شرم ہوندی ہے کنیاں کہ رہ گئیں 5 رہ گئیں ہون نہیں جانا توجہ کرے آج کسی نے موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا بھی تسی بار بار کیوں پہ بھیج دے سو اندر بار بار تاں پہ بھیجنا سا جدو ادھر تجلی چہرہ مصطفیٰ تے پہندی سی ہائے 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 تجلی چہرہ مصطفیٰ تے کریم نبی دے چہرے تے پہندی سی کیسا منظر ہونا بابا جی جملے سنیو حضرت ابو بکر صدیق غار دے وچ نبی پاک دے نال رہے تے نبی پاک نے انج دا رنگ چڑھا چھڑیا کہ پہچانے ہی نہیں سمجھاندے پہچانے ہی نہیں سمجھاندے رنگ چڑھ دے رنگ چڑھ دے ادھر تجلی میرے نبی پاک دے چہرے تے اوہی پھر نبی پاک دے چہرے تو تجلی موسیٰ کلیم اللہ دے چہرے تے کنیاں نمازاں ملیاں سن پہلا کنیاں رہ گئیاں ہن پڑھ دے پن گل تو انہاں دی ٹھیک سی اے نہ اے بھی نہیں پڑھنیاں 5 بھی نہیں پڑھنیاں تحفہ جے رب دی طرفوں اگر پڑھو تو تسی قدر کر دے پہ اس تحفے دی اگر نہ پڑھو گے تو تہاڈی مرضی گناہ گار ہوو گے اچھا جی ٹائم تھوڑا گل ضروری ہے نبی پاک آگے مکے دے اندر معراج ہوئی ہے مکے شہر چ مکی زندگی چ نبی پاک نو کی ہوئی ہے معراج ہوئی ہے پہلا نماز نہیں سی فرض پہلا 5 نمازاں فرض کوئی نہیں سن جدو حضور معراج دی رات گئے نے معراج تو بعد نمازاں مسلماناں تے ہوئیاں نے فرض توجہ کریو حضور آگے نبی پاک نے آگے اعلان کیتا میں راتی ویکھ آیا جے سبحان اللہ میں توجہ کریا جے مکے والے آکھیا وی اے کی گل میں تانوں آکھاں وی میں راتی وزیر اعظم نال مل آیا تو آکھنا قاری صاحب جھوٹ بول دے پے اے جو ہے ہی نہیں کہ تو جا سکدے صحیح گل اے تے توجہ کرے نبی پاک نے جدوں فرمایا نا وی میں رات دے تھوڑے جے حصے چ مسجد حرام تو مسجد اقصی پہلا دوسرا تیسرا چوتھا پنجواں چھواں سدرۃ المنتہا عرش معلی کعبہ قوسین او ادنا میں رب ویکھ آیا جے کافراں نو اگ لگ گئی اندر اے کی پیاندے نے رات دے تھوڑے جے سبحان اللہ ذی اسرا بعبدہ لیلا رات دے تھوڑے جے حصے وچ میں ویکھ آیا جے جدو حضور آئے نا کنڈی بھی ہلدی پئی سی پانی بھی چلدا پیا سی بستر بھی گرم سی کنڈی بھی اونجی ہلدی پئی سی پانی بھی اونجی چلدا پیا سی جتنا وضو کیتا ادھر توجہ فرمایو تے بابا جی بستر بھی اونج گرم مینوں ایک مولوی کہن لگا اے سلطانی صاحب یہ کیویں ہو سکدا ہے
کہ نبی پاک عرشاں تو ہو کے رب نو مل کے بھی آ جان تے کنڈی بھی کھڑکدی ہوئے تے پانی بھی چلدا ہوئے تے بستر بھی گرم ہوئے۔ میں کہا پتر تینوں پتہ ہی نہیں گل وچلی کی ہے؟ آندا کی ہے؟ میں کہا مصطفیٰ میرا ایمان ہے تہاڈا ایمان ہے، میرا نبی کائنات دی جان ہے۔ جی جنہیں سمجھ آئیے توجہ، میرا نبی کائنات دی اچھا ایک منٹ توجہ کرو، اے سامنے وہ ٹائم پیس لگا ہے، وہ سامنے ٹائم پیس لگا ہے، اگر ایدیاں سوئیاں کٹ دیتی ہیں جان ٹائم دسو گے؟ ٹائم دا پتہ لگے گا کیونکہ مرکز نے وہ سوئیاں مرکز دے وچ لگیاں، ویکھو درمیان میں سوئیاں لگیاں، سوئیاں نکل گئیاں، ٹائم پیس دی جان نکل گئی۔ ہوئے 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 جڑا سمجھیا یار توجہ کرو، ٹائم پیس دی جان انہیں ٹائم دسنا بھی چھڑ دیتا، انہیں یہ بھی دسنا چھڑ دیتا بھی 1 بجے کے 2 بجے نے، جدو سوئیاں نکل گئیاں ٹائم گیا، وقت گیا، زندگی گئی، لمحے گئے، منٹ گئے، سیکنڈ گئے، گھنٹے گئے۔ میں کہا جدو حضور نے زمین تو قدم چکیا سی نا، جدو کائنات دی جان گئی ہے نا، اللہ نے کائنات دا نظام اوتھے ہی روک چھڑیا سی، اوئے ہوئے ہوئے اوتھے ہی روک چھڑیا سی، جتھے حضور گئے سن نظام رک گیا، ہر چیز رک گئی۔ میرا تے ایمان ہے جدو کملی والے نے قدم ہی اٹھایا جے ہواواں رک گئیاں نے، فضاواں رک گئیاں نے، نظام رک گئے نے، گڑیاں رک گئیاں نے، جانا رک گئیاں نے، ساہ رک گئے نے۔ جدو حضور معراج کر کے میرے نبی نے قدم رکھیا ہے، پھر جان آئی ہے، جہان وس گیا دے، تو جان ہے جہان کی، تو جان ہے جہان کی، جان نہیں تو جہان نہیں، سن تو جان ہے جہان کی، کملی والیا تو جان ہے جہان کی، اگر جان نہیں تو جہان نہیں۔ میرے نبی نے فرمایا مکے آلیو میں راتی رب وے کے آیا جے، میں راتی اللہ وے کے آیا رے۔ ابو جہل نو اگ لگ گئی، سنیو ابو لہب نو اگ لگ گئی، آندا کیویں ہو سکدا ہے رات دے حصے وچ محمد مکیوں ٹرے آئے، محمد عرشاں تے گیا ہے، محمد آسماناں تے گیا ہے۔ بابا جی سارے ہندو سڑ گئے نے، مشرک سڑ گئے نے، ہاتھ میں گئے بیچوں آواز آئی، اللہ نے فرمایا اوے مکے دیو کافرو تسی مننا تے پمیں نہ منا، جان والا جانے لجان والا جانے، جان والا محمد جانے لجان والا رب جانے۔ حضرات توجہ کرے آنے، ابو جہل کہنے لگا ابو بکر تیرا یار آندا ہے میں راتی رب وے، توجہ میں راتی رب وے کے آیا، میں راتی الہ وے کے آیا، میں رب العالمین وے کے آیا۔ ابو بکر توں دس انج ہو سکدا ہے؟ فرمایا کمینیا چپ کر جا، اگر میں آکھاں تے نہیں ہو سکدا، اگر اللہ دا یار آکھے پھر ہو سکدا۔ جی جی جناب جملے سنے آنے، جے محمد پہ آیاندہ ہے، جے سونا پہ آیاندہ ہے، پھر حق پہ آیاندہ ہے، پھر سچ پہ آیاندہ ہے، خودی زبان وچ رب بولدا ہے۔ میں تے تائیوں علل اعلانانا ساڑھے آقا دی زبان، ساڑھے واسطے قرآن، ساڑھے ایتھے بندہ بولنا نبی دی شان وچ، ساڑھے آقا دی زبان، ساڑھے واسطے قرآن، ساڑھے آقا دی زبان، وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا۔ اے قرآن میرے سامنے میں قرآن آئے ہوئے تھے میں مجھ
मुकरम अल्लाह दा कुरान आंदा मेरा सोना उन्नी देर गल नहीं करदा जिन्नी देर मेरा आर्डर ना होवे। रब ने आखिया सोनिया ऐलान कर दे मैं वेख आया वा। जे इत्थे जुमला सुन नहीं, जे कोई मुहम्मद तेनों आखे सानू भी वखा, जे तू वेख के आया ते जुमला सुन नहीं सानू भी वखा रब किवें दा है। अल्लाह ने फरमाया मुहम्मद जे कोई आखे वखा या ते किसी आखना नहीं, जे कोई आखे रब वखा सोनिया चेहरे तो मीम दा पर्दा ला दे, चेहरा तेरा होएगा जियारत साड़ी होएगी। जी हाँ आया लुत्फ के नहीं आया? ऐलान कर किसी ने MN ने आखे ना अपनी महल्ले च जाके ऐलान कर सड़क बनावांगे, तो ऐलान करे ना तो आंदे तू क्यों आंदा मैं किहड़ा आपी पे करना, तो जिहड़ा मैं किहड़ी बनानी जिन्हें आखिया मैं तो उन्होंने पैगाम पे देना। आवाज़ आई ऐलान कर छड़। ऐलान मक्के हो गया, मक्के वालों नूं अग लग गई, 360 खुदा बना के बैठे सन और रब नूं वेख के सोना पिया मैं वेख के आया वो कल्ला ही है। सुभान अल्लाह क्या बात है तुहाडे ज़ौक दी यार, अल्लाह सलामत। मैं वेख के आया वो एक ही है। हुण मैनूं कह के ना जी फलानी जगह ते यार इन्ने बंदे ने, तो मैं उन्होंने कहांगा तू वेखे ने, वो आखेगा नहीं मैं सुनिया, तो मैं उन्होंने आखांगा सुनी गल तू करना पिया वेखी तो नहीं होना। तो जे दूसरा बंदा आखे वो आखे जाके वेख के आवे, आखे जो मैं वेख्या जी 5 बंदे बैठे सन, तू वेखे ने, फिर बंदे नूं यकीन होंदा कि नहीं होंदा? हो जाता है। खाल के कायनात दे महबूब ने ऐलान किया मैं वेख आया जे ओ लम यलिद व लम यूलद जे, कुल हुवल्लाहु अहद जे, अल्लाहु समद जे, ओदा कोई शरीक नहीं जे, वहदहु ला शरीक जे। आ वेखो अज मजमा लग्या जुमले सुनियो। अलल ऐलान कह रहे हैं, अलल ऐलान अल्लाह दे नबी ने ऐलान किया वेख आया। अच्छा हुण गल सुनियो, अबू बकर नूं फड़िया उन्हें क्या वेख आए ने, और साहबी ने क्या वेख आए ने, मौला अली नूं किसे आख्या भी की पियांदे, उन्हें क्या सच पियांदे ने। यकीन दा ना ही तो ईमान है, हजूर दी जुबान ते यकीन दा ना ही तो ईमान है। बाबा जी मैनू ईमानदारी ना दसो, सारे बैठे हो जन्नत वेखी जे, मनदे हो वे किदे कहण दे, पुल सरात वेख्या जे, मनदे हो वे, वाल तू बरीक है तलवार तू तेज है किदे कहण दे। फिर यही तो गल है, असी हजूर दी जुबान दे करार दा ना ईमान, जिन्हें मन लिया वो मुसलमान है, वो मोमिन है। हजूर आ गए, दिन चढ़िया, तवज्जो करो, हजूर मक्के दी गली विच पे जांदे ने। सुभान अल्लाह यार क्या शान है महबूबे कायनात दी, अल्लाह दे सोहने महबूब दी क्या शान है, क्या मकाम है। उन्हें कदमां तू कायनात दी इज्जत वार छड्डा जिथे एक बारी सोने ने कदम रखे हुए हैं। लखां मेरे वर्गे मौलवी लखां उस शान तो कुर्बान हो जान। मेरी तो जुबान ही इस लायक नहीं, कभी कभी बड़ा डर भी लगता कोई बेअदबी ना हो जाए तो फड़े ना जाइए, क्योंकि वो जुबान ही एडी पाक है, वो शान ही एडी पाक है, उन्होंने मकाम ही एडा। साढ़े जे निकम्मे गंदे बंदे सिर्फ नौकरी पेश करने पिया, अदर तवज्जो फरमाया हुजूर कबूल कर लैन। मक्के की गली में हुजूर पे टुर दे। आखिरी गल, छोटी जी बच्ची है ऐं सिर सुट के ना बाबा जी तो रोंदी पई है, तो रहमतुल लिल आलमीन आ रहे हैं। क्या बात है तुम्हारी जनाब, सोचो फरमाया जी रहमतुल लिल आलमीन। हजूर ते जानवरां दा रोना बर्दाश्त नहीं करते बाबा जी, हजूर ते परिंदियां दी इल्तिजा सुन लैंदे ने। ते इंसान है, बेटी सी छोटी जी और रोंदी पी सी सिर सुट के, हजूर आ गए, नबी पाक ने उहदे सिर ते हथ रखिया, नबी पाक ने उहदे सिर ते, बेटी दे सिर ते। हजूर फरमांदे ने धीए क्यों रोनी है? आंदी है हजूर मैं यहूदी जड़ा ना वो मेरा मालक है, तो मैं वो लोंडी हाँ, नुकरानी वो घर काम करनी है। उन्हें मैनू पैसे दिते सन थोड़ा जहा ना समान लिया वास्ते, तो मैं समान ले लिया सी, तो समान जड़ा ना राह च ज़ाया हो गया, रुड़ गया। खेड़द्या बच्ची सी ना छोटी, खेड़द्या खत्म हो गया। हुण मैं डरनी हाँ कि यहूदी मैनू मारेगा,
میرا مالک میرے تے ظلم کرے گا، زیادتی کرے گا، ظلم و ستم کرے گا. ہوئے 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 جدو حضور انہی گل سنی نا، حضور نے اس تین بیٹی سمجھ کے سینے لایا، سینے لا کے فرمایا جس شہر وچ محمد وسدا ہوئے اتھے بھی کوئی دکھی ہو سکتا ہے. تائیوں تے علی لان اج تیری مسجد چ بیٹھ کے علی لان کہہ رہا حوصلے ماڑیاں دے وداویں پیار عاجزی تگڑیاں نو سکھاویں پیار حوصلے ماڑیاں دے وداویں پیار عاجزی تگڑیاں نو سکھاویں پیار تے نیری گارا چجا جا وگاویں پیار جنو یاریشا تیرا بینے بلا بھیجیا. میرے نبی نے بچی نو سینے لا لیا، فرمایا نیتی یہ رونا میں رحمت للعالمین تیرے نال، میں تیرے نال ہی جانا، میں تیرے مالک نو ہی آنا، انہوں کچھ نہیں اکھیے دی غلطی کوئی نہیں. آؤ جمعے دے وچ بہنا لیا حضرات جملے لے جایا نے. میرے نبی نے دروازہ کھڑکایا ہے، اندروں آواز آئی ہے کون ہے؟ باروں آواز آئی ہے محمد رسول اللہ. میں اللہ دا رسول محمد میں عبداللہ دا پتر، میں عبد المطلب دا پوترا. یہودی نے دروازہ کھولی آئے، کہنے لگا محمد میرے بوے تے کیویں آیا ہے؟ میرے نبی نے فرمایا یہودیا تیری ایک نکرانی ہے جڑی چھوٹی جی بچی ہے، انہوں کچھ نہ آکھی، انہوں ماری نہ، او دا میں زامن بن کے آیا ہاں، او دے حصے دے پیسے میں دیا گا، او دے حصے دا نقصان محمد ادا کرے گا. رونا لیا جملے سنیا رہے جدو اینی گل میرے نبی نے کی دیئے. او بچی ڈر دی اگے نہیں آ رہی، بچی سہمی ہوئی اگے نہیں آ رہی. میرے نبی نے فرمایا یہودیا میرے نال وعدہ کرے نو کچھ نہیں آکھے گا. بابا جی یہودی دوڑ کے اندر گیا ہے، انہیں جا کے ترات سامنے لے کے آئے. کدی ترات پردہ جے کدی نبی دا چہرہ ویندا ہے جی، کدی ترات ول ویندا ہے، کدی ودوہا دے چہرے ول ویندا ہے، کدی ترات دی زیارت کردا ہے، کدی نبی دے چہرے دی زیارت کردا ہے. میرے نبی نے فرمایا یہودیا کی پیا وینا ہے؟ آندا سونیا مینوں سچی دسی، میرے نال سچی گل کری. حضور نے فرمایا کیڑی گل کراں؟ رو کے کہنے لگا محمد مینوں سچی دسنا راتی رب نو مل کے آیا ہے، راتی معراج کر کے آیا ہے کہ کوئی نہیں؟ حضور نے فرمایا ہاں میں راتی رب ویکھ کے آیا، میں راتی رب نو مل کے آیا. بابا جی یہودی قدمہ چھٹے کے پیا ہے، ہاتھ بن کے آندا کملی والیا مینوں کلمہ پڑھا، مینوں نوکر بنا. حضور فرماندے نے کیویں چہرہ مڑی آئی، کیویں ذہن مڑی آئی؟ آندا سونیا میں کتاباں اندر پڑھی آئے ایک اللہ دا آخری نبی آئے گا، ایک اللہ دا آخری رسول آئے گا جیڑا راتی معراج کرے گا، صبح یتیمان دے سر تے ہاتھ رکھے گا، صبح یتیمان سینے لائے گا. سونیا من گیا ماں، سونیا من گیا ماں، سونیا من گیا ماں. سونیا یہودی بھی تواڈا ہے، اے چھوٹی بچی بھی تواڈی ہے. اج زمانے نو دساں گا اس دے ہاتھ تے بیعت کر لو، اے راتی اللہ سونے نو مل کے آ گیا. مصطفیٰ
زندہ زندہ جی توجہ کی دیجئے اسی پڑھیا کتاباں اندر سانو علم ہے وہ اللہ دا آخری رسول آئے گا رات نو عرشاں تے ہوئے گا تے دن نو غریباں دے دکھ ونڈے گا یتیماں دے دکھ ونڈے گا میں بھی تہاڈا تے اے بھی تہاڈی پتہ ہی چل گیا حضور دی معراج دا معجزہ حضور دی معراج دا معجزہ ایڈا عظیم معجزہ ہے بھاوا جی دعوے تے سارے نبیاں سارے نبی شانہ والے مقام والے پر جیڑا مقام میرے سونے دا ہے جیڑا مقام کملی والے آقا نو اللہ نے عطا فرمایا وہ کسے نبی نو عطا کسے نبی نو عطا اچھا ویکھو معراج تو ہو گئی معراج تے ہو گئی تے کنڈی بھی ہونج پانی بھی ہونج وہ بھی میں نقطہ تو سمجھا چھڈیا بستر بھی گرم یہ شان مصطفیٰ ہے کملی والے دا مقام ہے کہ جانے کائنات میں کی ہر جمعے میں جانا جانے کائنات بلکہ جانے جہانے کائنات کائنات بھی جان تے جہانے کائنات بھی جان میرا سونا ہے میرا کملی والا ہے حضور نے معراج ہوئی قرآن گواہی دے رہا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا کیسی شان ہے اللہ نے فرمایا اسی سونے نو سیر کرائیے اچھا یہ وچ بھی نقطہ جے آخری گل ایک دو منٹ دی بابا جی سیر کرانا ہو رہے کسے کام جانا ہو رہے اے توجہ کرو جڑے بندے پھردے ٹردے نے انہوں نے پتہ ہے اگر تسی کسے اپنے کام جا رہے ہو انہوں نے سیر نہیں آندے تسی اپنے کام جا رہے ہو انہوں سیر نہیں آندے سیر کنوں آندے نے کہ تسی ویکھن جا رہے ہو نظارے اللہ دی قدرت بابا جی جے دنیا دے اتے قدرت ویکھیے تے او کڈا سونا لگدا ہے نظارے کڈے سونے نے تے جیڑا نظاریاں والے خدا نے ویکھ کے آیا ہے جیڑا رب نے ویکھ کے آیا ہے ادھر توجہ کریو مینوں اگلے دن ایک بندہ کہن لگا جی اللہ نو نہیں ویکھیا جی نبی پاک نے میں کہا جے ویکھ بھی لیا تے تانوں کڑی درد ہے تانوں کدا مسئلہ ہو گیا تسی سو خوش ہوو بابا جی کسے دے پیو دادے دی گل کریے شان بیان کریے لوگ خوش ہوندے نے تو میں کہا حضور دی جدو شان ہوندی تسی نہیں جی انج نہیں ہویا نہیں جی انج نہیں ہویا تو منو تسلیم کرو تسلیم کرن دا نا ہی تو ایمان ہے کیوں ڈاکٹر محمد اقبال رحمت اللہ علیہ آپ فرماندے نے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں اے چھوٹا شعر نہ سمجھو بھی ہمیں شعر لے کے علامہ اقبال عاشق رسول فنا فر رسول اے بڑی وڈی کہانی ہے چھپی ہوئی ہے بڑی وڈی رمز ہے نا دوں مصریاں دے اندر کی محمد سے وفاتون اے نہیں آکھیا کی رب سے وفاتون نے تو سمجھو گال نو کی رب سے نہیں کی محمد سے وفاتون نے تو ہم تیرے ہیں اقبال صاحب ایتھے گل مک گئی فرمایا